तारीफ उस खुदा की जिसने कायनात को खल्क किया, और दुरूद उनके लिए जिसके लिए कायनात को सजाया। हुजूर बहुत ही अदना से तालिब इल्म की हैसियत नहीं, आप इस समय बानिया निर्देशन जो भी इसमें जुड़े हुए हैं, उन तमाम का तहे दिल से शुक्रिया कि उन्होंने हम जैसे कशफहम, कम इल्म, अदना तालिब इल्म को आपके सामने बोलने का मौका दिया। और जो हुक्म उन्होंने दिया वो दो हुक्म थे। पहला हुक्म सरकार वफा और दूसरा हुक्म विलायत अमीर कायनात। सरकार वफा के सारे गोशे आगे सलामों ने आपके सामने पढ़ दिए। ठहरे से आना, जम का निकलना, मुर्दे मारना, मर्द की मौत को थकाना, तो सारी बातें तो आप तक पहुँच गई। लेकिन अब देखिए, हमारा अकीदा, हमारा ईमान ये है कि मिंबर से उधर बैठने की बात कुछ और होती है, लेकिन मिंबर पे आने के बाद तो हुक्म उनका ही चलता है जिसके कब्ज़े में कुदरत है। अब वो जो हमको हुक्म देते जाएंगे वो आपके सामने हम बोलते चले जाएंगे। लेकिन जितना इस महफिल में हमारा हिस्सा है उतना ही आपका हिस्सा है। बेशक शायर अकराम को आपने सुना, अपने अपने अंदाज से वो आपको नवाज रहे थे, लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ हम भी कर रहे हैं। शायर तो नहीं है, अदना से तालिब इल्म है। विलायत के ऊपर एक जुमला बोलते हुए तफसीर को आगे बढ़ाएंगे। उससे पहले एक अशायर आपके सामने पढ़ना चाहते हैं। अगर तबीयत में घबराहट नहीं तो आप सबकी इजाज़त है तो एक सवाल थोड़ा सा हिम्मत बांध कर रहिएगा, थोड़ा सा हिम्मत बांध कर देखिए। ये ज़बान दहन के किले में बंद रहने के लिए नहीं दी गई है। ज़बान दहन के किले में बंद रहने के लिए नहीं दी गई है, मदे अहले बैत में बोलने के लिए दी गई है। इतने नारे लगे जरी सामने, लेकिन अभी तक एक भी नारा दिल को छुआ नहीं। नारा ऐसे लगना चाहिए कि इस इमाम बारगाह को गदीर का मैदान समझे, जिस जिसकी जो हाजत है वो हाजत पूरी करे। जो भी नारा लगाएगा अमीर कायनात उसकी हाजत को पूरा करेगा, और जो नारा नहीं लगाएगा अल्लाह जाने कहाँ जाएगा। मिल के दोनों हाथ उठा के नारा शुरू गुफ्तगू थकन घबराहट फिक्र न करे, इसलिए कि देखिए वो जिक्र वो महफिलें और होती है। देखिए आदना तालिब में बहुत ज़्यादा लम्बा नहीं पड़ते हैं, बुजुर्ग हमारे बैठे हुए साथ हमारा देते हैं, ये बहुत लंबा नहीं पड़ेंगे इंशाअल्लाह। मुख्तसर से वक्त में मिंबर का हक अदा करके अदा करके मिंबर छोड़ेंगे। लेकिन साथ आपको देना है, जहाँ भी आपका जी चाहे वहाँ नारा लगाइए, इसलिए कि वलीमे के दस्तरखान पे 2-2 घंटे बैठ के इंतजार करते हैं। वलीमे के दस्तरखान पे 2-2 घंटे बैठ के इंतजार करेंगे, कोई कोई नहीं चलाता। जहाँ जिक्र अली हुआ से होगा मालूम, हम भला कैसे बताएं कि है ताहिर कितने जाहिरी दोस्त बने, मधे अली पर दुश्मन, जाहिरी दोस्त बने मधे अली पर दुश्मन। हमने हक बात कही, हो गए जाहिर कितने।
ایک اشعار پڑھ رہے ہیں اور اس کے بعد مسلسل گفتگو رہے گی 10 11 12 منٹ جتنی بھی شہزادی اجازت دے گی اتنی دیر آپ کے سامنے رہے گی. دیکھیے آواز ہماری شاعروں جیسے نہیں ہے لیکن کوشش کرتے ہیں کہ شاعروں سے کم بھی نہ ہو. سنا ہوا ہے آپ کا. اور جب بھی جہاں بھی مدح علی ہوتی ہے وہاں کبھی پڑھ جا کرتے ہیں خصوصیت کے ساتھ. جتنے بیٹھے ہیں سب ہمارا ساتھ دیں گے. دوسرا نام علی ثنا ابھرتے دیکھا. دوسرا نام علی ثنا ابھرتے دیکھا. دارالشفا نہیں, مولا علی نہیں, یاقوت پورا نہیں, ڈبل پورا نہیں, جملے سنا ہے جہاں جہاں بھی والے بستے ہیں. دوسرا نام علی ثنا ابھرتے دیکھا. ساری دنیا کو اسی نام پہ مرتے. ساری دنیا کو اسی نام پہ مرتے دیکھا. علی بغیر کوئی ابو تراب ہو نہ سکا. یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ہو نہ سکا. بہت سا حافظ و قاری بنے مگر کوئی علی سا ام الکتاب ہو نہ سکا. دیکھیے آواز سے گھبراہٹ تو نہیں نا حضرات. دوسرا نام علی ثنا ابھرتے دیکھا. ساری دنیا کو اسی نام پہ مرتے دیکھا. اے علی تو ہی وہ ساجد ہے کہ ایک دن ہم نے سجدہ سورج کو تیرے پاؤں پہ کر. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملے گا بنا کے دور کے پھر کبھی موقع ملے گا. سرکار وفا کے فضائل آپ تک پہنچیں گے. آج ولایت پیاری سے ذکر کیا اور علی پہ ذکر کو روکتے ہیں. اب ایک سوال پڑھیں تاکہ تھوڑی سانس ہم لے لیں. مل کے آل محمد کی بات. ولایت امیر کائنات. اللہ اکبر. ولایت امیر کائنات اتنی وزندار شے کا نام ہے. اتنی وزندار شے کا نام ہے. ارے لوگ نبوت سے خوش ہو گئے جناب. نبوت 1,24,000 انبیاء جتنے بھی گزرے ان کو نبوت نہ ملتی اگر ولایت امیر کائنات کا اقرار نہ ہو. اور آپ دیکھیں کتابیں بھری پڑھی ہے 4 کتابوں کا کم پڑھے ہوئے ہیں. کم پڑھے آغاز ہی ہم نے کہہ دیا ہم سے زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہمارے سامنے بیٹھے ہیں. پہلی کی بات سنی تھی کہ حوالہ پوچھا رسول اللہ کہاں سے پڑھا, کدھر سے پڑھا, کدھر پڑھا. لیکن رب کعبہ قسم 38 سال گزر گئے. 38 سال ظاہر گزرتے پڑھتے ہوئے گزر گئے. کسی بھی خطیب سے کسی بھی ذاکر سے جب آپ کی طرح بیٹھا کرتے تھے نا لڑکپن میں بچپن میں جب بیٹھا کرتے تھے کسی سے نہیں پوچھا کہ صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے. بھائی ایسے ویسے وہاں ہو سکتا ہے جہاں دودھ میں جراثیم ہو. لیکن سنا نا آپ نے کہ جس کی ماں نے لوریوں میں نادی علی پڑھ کے دودھ پلایا ہے اس کے رگ رگ میں ولایت علی ایسے جھلکتی ہے. اور چہرے بتاتے ہیں آپ کا چہرہ گلاب بنا ہوا ہے. یہی تو فضائل کا حق ہے. یہی تو فضائل کا حق ہے. آئیے ولایت کے جملے پڑھ رہے ہیں. کل آپ نے منائی عید. اتنی بڑی عید ہے, اتنی بڑی عید ہے, اتنی بڑی عید ہے کہ نام محبت رکھی ہے امام سرکار صادق علیہ السلام.
قربا کے بعد بھی کوئی عید ہے؟ لیکن 10-12 منٹ آپ کے لیے بڑا قیمتی وقت ہے، کوئی عید ہے؟ تو سرکار صادق نے کہا ہاں عید ہے. کہا مولا کون سی؟ کہا وہ غدیر کی عید ہے. غدیر کی عید ہے، ایسی عید ہے کہ قیامت کے دن اس عید کو، علماء نے سنا کہ قیامت کے دن اس عید کو دلہن بنا کے لایا جائے گا، دلہن بنا کے پیش کیا جائے گا. ولایت علی، اور ولایت علی جب اللہ نے رکھی، اللہ نے جب پہاڑوں پہ نازل کی، دریاؤں پہ نازل کی، پتھروں پہ نازل کی، پھولوں پہ نازل کی، تو کتاب کے جملے یہ ہے کہ ولایت علی کا اقرار پھولوں پہ جب کیا تو سب سے پہلے گلاب کے پھول آگے بڑھا، گلاب کا پھول آگے بڑھا. کہا کہ پروردگار ولایت علی کا اقرار میں کرتا ہوں. کہا کہ سب سے پہلے تو نے اقرار کیا تو اللہ تجھے ہم دیتے ہیں، تو پورے گلاب جتنے بھی پھول ہیں سب کا بادشاہ ہوگا. ولایت کا اقرار، ولایت کا اقرار. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ دریا رہتے ہیں، کہیں کا پانی کھارا ہوتا ہے، کہیں کا پانی کڑوا ہوتا ہے، کہیں کا میٹھا ہوتا ہے. دریاؤں میں سب سے پہلے فرات کے پانی نے کہا کہ میں اقرار کرتا ہوں. کہا کہ تو نے اقرار کیا، تیرا نام ہم قرآن میں لے کے آئیں گے، قرآن میں لے جائیں گے. اس کے بعد زمین کی طرف اشارہ کیا، کون ہے میرے علی کی ولایت کا اقرار کرے؟ تو کعبے کی زمین اٹھی، کعبے کی زمین اٹھی. اٹھنے کے بعد کہا پروردگار علی کی ولایت کا اقرار سب سے پہلے میں کرتی ہوں. کہا کہ شاید بات سب سے پہلے تو نے علی کی ولایت کا اقرار کیا ہے تو میں تجھے اپنا گھر ہی بنا. قرآن مجید کی آیت پڑھو، سورہ دخان جو لیلۃ القدر کی رات میں ہر مومن پر پڑھنا فرض ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا اکشف عنا العذاب انا آمنون. اب یہاں سے حدیث رسول ہے، انا آمنون بولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. حیدر کی ولایت پر جو ایمان نہیں ہے مومن تو بڑی بات مسلمان نہیں ہے. کٹوا کے زبادار پا میسم نے بتایا ایمان بچانا کوئی آسان نہیں. سنیے گا کہ اس کے بعد جانوروں کی طرف نگاہ کی. کون ہے ولایت علی کا اقرار کرے؟ کتاب میں لکھا ہے کہ حدود آگے بڑھا. میں ولایت علی کا اقرار کرتا ہوں. تو اللہ نے کہا ہم تیرے گلے میں پٹا ڈال دیتے ہیں، ولایت کا پٹا. ترکاریوں کے آگے دیکھتے رہتے نا، ارے ٹماٹر کی قیمت ہے بھیا، بیگن کی قیمت ہے، کیا سن رہے ہو آپ؟ کیا اس کے بعد بیگن کی طرف اشارہ. بیگن نے کہا سب سے پہلے میں اقرار کرتا ہوں. کہا کہ تو نے اقرار کیا، تیرے سر پہ تاج رکھتے ہیں. اب یہاں سے 2 جملے بس ختم. یہاں پر ان کے دوستوں پھر خیال سنے گا. ولایت امیر کا نام کون سا مقدر تھا؟ غدیر کا. سرکار دو عالم چلے، سرکار دو عالم چلے. آواز آئی جبرائیل کی، رک دو میرے حبیب، رک جاؤ رک جاؤ رک جاؤ رک جاؤ. سرکار دو عالم رکے. رکنے کے بعد کب رکے؟ حج کر کے پلٹنے کے بعد. اتنا بڑا مجمع، دیکھیے اللہ تعالیٰ علم ہے، اتنا بڑا مجمع نہ غدیر سے پہلے نہ پھر غدیر کے بعد رہا ہوگا. پورے صحابہ اکرام کا مجمع، پورا صحابہ اکرام کا مجمع کھچا کھچ دعا. آواز آتی ہے رک جا. اگر تو نے سنا ہو سکتا جملہ کو، اگر تو نے یہ پیغام نہ پہنچایا تو کچھ نہ کیا، کچھ نہ کیا. نہیں سن رہے آپ، غور نہیں کریں شاید جملے پر. یعنی سرکار رسالت میں آپ کو دھمکی ہے. یہ نہ کیا تو کچھ نہ کیا. یہ کیا پروردگار رسول کو دھمکا رہا ہے؟ بلکہ یہ کہتا کہ جیسے نماز بھی پہنچا دی ویسے یہ بھی پہنچا دو، جیسے روزہ بھی پہنچایا ویسے یہ بھی پہنچا دو، جیسے عبادتیں پہنچائی یہ بھی پہنچا دو. بھی نہیں ہے، بھی نہیں ہے.
आप जितने बैठे हुए इतने बैठे बुजुर्ग हमारे बैठे हुए, कोई भी आके कल परसों तरसों कहीं से भी आके कोई भी किताब से दिखा दे कि कहीं अल्लाह ने कहा हो, खुदा न खास्ता किसी अजमत को घटा नहीं रहे, आपकी तबीयतों का इम्तिहान ले रहे हैं कि कभी अल्लाह ने नहीं वही की, मेरे हबीब नमाज पढ़ के दिखा, रोजा रख के दिखा, नहीं कहा, क्या कहा? अली अली करके दिखा, अली करके रुका, मजमा रुका, सरकार दो आलम रुक गए। रुकने के बाद सारे आगे बढ़े, चिलचिलाती धूप थी, नंगे पांव थे, सर मुड़े हुए थे। देखिए ये जो जिक्र है ना, जो भी हमारी महफिलें होती हैं 2 महीने 8 दिन 10 महीने जो महफिल होती है, ये किसी के दिल को तोड़ने के लिए नहीं होती है, सबको जोड़ने के लिए होती है। अब अपने जर्फ क्या कहा, रोका दे। अब सरकार हम रुके, कहा साहबा किराम जी नबी अल्लाह, क्या क्या आओ जी नबी अल्लाह, क्या हुक्म है? क्या चलो मिंबर बनाओ, मिंबर बनाओ। एक दूसरे से कहे कि चिलचिलाती धूप है, सर मुड़े हुए हैं, पैर जल रहे हैं, ये सरकार क्या सुनी कि मिंबर बनाओ? सरकार ने कहा कि क्या बात है, क्या सोच रहे हो? सरकार मिंबर कहाँ से लाए? पढ़ना हमारा काम, समझना आपका काम है, मिंबर कहाँ से लाए? तो सरकार दो आलम ने मुस्कुरा के कहा, मेरी जिंदगी में, मेरी मौजूदगी में, क्या सुना आपने? मेरी जिंदगी में, मेरी मौजूदगी में एक मिंबर नहीं बना सकते, तो मेरे बाद सारे में मिंबर कहाँ? बोल नहीं सकते, हर घर में मलकुल मौत दिन में 5 टाइम आता है, ईमान का खौल है। अल्हम्दुलिल्लाह नूरे खुदा आया, नूरे खुदा आया, अल्लाह जहां वहां, अल्लाह जहां वहां, अल्लाह की तू ज़बा, अल्लाह की तू ज़बा, बुरा का है बया, बुरा का है बया, नफक पे है गरा, नफक पे है गरा, मोमिन पे है आया, मोमिन पे है आया, नारा हैदरी, नारा हैदरी, सलवात तो आदे बोलो, मिंबर बनाओ, कैसे बनाए? बनाने को उसका मिंबर बनाओ। हम कहे सरकार आपको मिंबर बनाना है, काय के लिए? कहा जैसा मुझे बुलंद होना है, बुलंद का जिक्र है, मुझे बुलंद होना है। सरकार तख्त मंगवा लिए, तख्ते बिल्किस मंगवा लीजिए। कहा कैसा तो नहीं मंगा सकता, कहा कि फिर उन्हीं पे चढ़ जाइए, बैठे हो चले गए हो, कहाँ हो? कहा कि नहीं सर, बात दरअसल ये है कि मेरे बाद अगर मेरे जानशीन को देखना हो जो तख्त पे बैठेगा, मेरे बाद मेरा जानशीन मिंबर पे होगा, मिंबर बना। बस 2-3 मिनट लग रहे हैं तफसीर खत्म करने में, 2 मिनट। मिंबर बना। अमीर कायनात खड़े हुए थे, तो अगर सरकार दो आलम कहते थे देखो अली को देख लो, खलील बुला के रखा, क्यों बुला के रखा पता है ना? सारे हाजी हैं, सारे इबादत गुजार है, अली का चेहरा देख के इबादत कर लो, मेरी तकरीर सुन के इबादत कर लो। उठाया अली को, अगर कहते थे कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला, ये सुना हुआ जुमला आपका है, बहुत सदियों से चला रहा है, जिसका मैं मौला उसका अली मौला, सबका नहीं, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। अब दूसरा जुमला सुना, ये हमारी मेहनत है, जिसका मैं मौला उसका अली मौला, जब से मैं मौला, जब से मैं मौला तब से अली मौला। और जुमला, जब तक मैं मौला, जब तक मैं मौला तब तक अली मौला। दोनों हाथों पर उठाया, इतना उठाया,
سکتا کہ بغیر سفیدی نمایاں ہو گئی. خطیب الایمان کا جملہ یاد آ گیا بس ممبر کو چھوڑے پڑتے ہوئے کہ لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ صاحب آپ علی علی کرتے علی علی کرتے علی علی کرتے علی علی کرتے علی علی کرتے. کہا کہ صاحب آپ علی علی کرتے ہم سے کہہ رہے ہیں ایک ہاتھ میں ہمارے قرآن ہے دوسرے ہاتھ میں اہل بیت ہے, ایک ہاتھ میں قرآن ہے دوسرے ہاتھ میں اہل بیت ہے. ارے ذرا غدیر کے میدان میں آئیے, نبی کے تو دونوں ہاتھوں میں. بہت پیار سے آپ نے ذکر سنا, یہ ذکر کی دلیل ہے. بہت پیار سے آپ نے سنا, امید سے بڑھ کے آپ نے ساتھ دیا ہے, امید سے بڑھ کے آپ نے ساتھ دیا. بس آخر جملہ کہتے ہیں ممبر سے ادھر رہے ہیں.